جناب چودھری مسعود صاحب اور فراجا مکہ شیخ رحمت اللہ چار دن قبل اس دنیا فانی تو کوچ کر گئے اور اس شیر رجاد جناب راجا زہیب صاحب اور ساڑے موشن آفز گرم صاحب اور جناب ملک احسن صاحب مکہ شیخ رحمت اللہ شیر اینا سے بارنی نظر علی جا اردو نصر شیرہ کہ صدیاں بیت جاتی ہیں خیالوں سے نکلنے میں صدیاں بیت جاتی ہیں خیالوں سے نکلنے میں مگر جب یاد آتی ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں علی کے او میں نو شہر دسا دیا
اور آخری شیر مطرز بیت جس طرح آپ حضور صاحب نے چاہتا ہے اس کے بعد دوستوں میں اجازت اور ساڑھے موسم جناب گدی نشین مگا شیخ احمد تلک ملک گل فراز صاحب فخر کوٹا اور جناب ملک امتیاز صاحب مگا شیخ احمد تلک شیر بیندہ نے درست ہے اس دعا دوستان کے لئے جانے باجبا Thank you.
بہت شکریہ بڑے اچھے طریقے نال سماں فرسنی فی امان اللہ یار زندہ سلام.